اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو شرعی حوالے سے کسی بھی مسئلے کی کوئی بھی وضاحت درکار ہے تو بہت آسان سا طریقہ ہے ہماری اس نشست میں شریک ہونے کا. آپ فیس بک پر جائیں گے اور فیس بک کے سرچ انجن میں JTR میڈیا ہاؤس لکھ کر اس پیج کو سرچ کریں گے. لائک کرنے کے بعد اسی پیج پر ہماری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں گے اور کمنٹ بار میں اپنا سوال تحریر فرمائیں گے, جواب کا انتظار کریں گے. سوال تحریر کرتے وقت دو باتوں کا خیال رکھنا ناظرین بہت ضروری ہے. یاد دہانی کی غرض سے عرض کر دیتا ہوں, آپ کو معلوم ہے کہ اپنے سوال کے ساتھ اپنا اور اپنے علاقے کا نام لکھنا ہرگز مت بھولیں, اور غیر ضروری سوالات سے ناظرین جتنا ہو سکے گریز کریں, اس سے آپ کا وقت بھی بچے گا اور مفتیان کرام کا قیمتی وقت بھی بچایا جا سکے گا. ہماری آج کی نشست کے جو معزز مہمانان ہیں ان کا تعارف آپ کی خدمت میں. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ, سینئر مفتی ہیں اور استاذ الحدیث ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے, اور ساتھ ہی ساتھ بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے آپ ممبر ہیں. اور آج کے دوسرے معزز مہمان ہیں مفتی طارق مسعود صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ, سینئر مفتی ہیں, سینئر فیکلٹی ممبر ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے اور معروف مذہبی اسکالر ہیں, کسی تعارف کی مزید محتاج نہیں ہیں. تیسرے معزز مہمان مفتی احمد خان صاحب کل کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر مفتی ہیں, سینئر فیکلٹی ممبر جامعۃ الرشید کراچی اور نیشنل بینک آف پاکستان کے شریعہ ڈپارٹمنٹ کے آپ اہم رکن ہیں. تینوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. تشریف آوری کا آغاز کرتے ہیں, آج کی نشست کے پہلے سوال کو لے کر چلیں گے مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں, اور سوال ہے حسن خان صاحب کا مصب کوریا سے. وہ یہ پوچھتے ہیں, میرے والد صاحب کے انتقال کے بعد میں نے دو پلاٹ خریدے, پھر کچھ عرصہ کے بعد والد صاحب کی جائیداد تقسیم کرنے کا ارادہ کیا. اب جو دو پلاٹ میں نے خریدے تھے, کیا وہ بھی تمام بھائیوں میں تقسیم ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس کا جواب یہ ہے کہ جو دو پلاٹ انہوں نے خریدے ہیں, یہ اگر ذاتی رقم سے خریدے ہیں پھر تو باقی ورثہ کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے, اور اگر ترکہ کے مشترکہ رقم سے خریدے گئے ہیں تو پھر باقی ورثہ کے بھی اس میں حصے ہیں, اور اس کی قیمت میں جو بڑھوتری آئی ہے, جو اضافہ آیا ہے, تو اس میں بھی باقی وارث حصہ دار ہے اپنے شرعی حصوں کے تناسب سے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ صاحب. محمد عثمان صاحب کراچی سے اگلا سوال ہے ان کا. جی, ایک شخص نے اپنا مکان وقف کیا کہ میرے مرنے کے بعد یہ مکان فلاں ادارے کے لیے وقف ہوگا, کیا وہ یہ وقف اپنی زندگی میں ختم کر سکتا ہے؟ نیز اگر وہ مقروض ہو تو اسے بیچ کر وہ رقم اپنے استعمال میں لا سکتا ہے یا نہیں؟ جی, وقف کو تو ختم نہیں کیا جا سکتا. جو چیز ایک بار وقف ہو جائے اور وقف مکمل بھی ہو جائے شرعی ضابطے کے تحت, تو اس کو کینسل نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ جو صورت ہے یہ وصیت کی صورت ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میرے مرنے کے بعد یہ چیز وقف ہو, تو یہ وقف کرنا نہیں, یہ وقف کرنے کی وصیت ہے. تو وصیت ایک مستحب چیز ہے اور غیر لازمی حیثیت والی چیز ہے, مطلب یہ کہ اس سے رجوع ہو سکتا ہے. تو یہ اگر اپنی وصیت کو کینسل کر لے تو یہ کینسل ہو جائے گا, اور اس جگہ کو اگر اپنے استعمال میں لانا چاہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جزاکم اللہ. جی, مفتی طارق مسعود صاحب کی خدمت میں سوال ہے. محمد حمزہ صاحب لاہور سے پوچھتے ہیں, جی, ناپاک کپڑے سے اگر ناپاکی صاف کر دی جائے تو اسے باقی کپڑوں کے ساتھ دھونا کیسا ہے؟ یہ سوال پہلے ہو چکا ہے, آپ ذرا سی میں ناپاک کپڑوں کے سے اگر ناپاکی صاف کریں گے تو باقی کپڑے جب اس کے ساتھ دھلیں گے تو وہ بھی ناپاک ہو جائیں گے کپڑے. تو جیسے اس کپڑے کو پاک کرنا پڑے گا, کم از کم تین دفعہ پانی بہانا ضروری ہے, اسی طرح ان دوسرے کپڑوں کو بھی پاک کرنا پڑے گا, یعنی وہ ناپاک ہو جائیں گے. خلاصہ یہ, تو ناپاک وہ کہتے ہیں ناپاکی صاف کر دی ہے ان سے, پہلے ناپاک کپڑے سے ناپاکی کو صاف کر دیا ہے, پھر پاک کپڑوں کے ساتھ. اگر پاک کیا ہے اس کو, صرف صاف کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ جگہ سے زائل کر دی, شرعی طریقے سے باقاعدہ اس کو پاک کیا ہے, تو پھر تو وہ پاک ہیں ان کے ساتھ. ٹھیک, جیسے مرضی کپڑے دھوئیں. جزاکم اللہ. جی, سجاد احمد صاحب مقبوضہ کشمیر سے پوچھتے ہیں, غسل کے دوران اگر وضو ٹوٹ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ غسل کے دوران اگر وضو ٹوٹ جائے تو وضو دوبارہ کرنا چاہیے, غسل جاری رکھ سکتے ہیں. یعنی شاید یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ بعض دفعہ آدھا غسل ہوتا ہے اور ری وغیرہ خارج ہو جاتی ہے, تو لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمیں غسل بھی دوبارہ پورا کرنا پڑے گا, تو پورے غسل کی ضرورت نہیں ہے. جتنا حصہ جسم کا دھل چکا ہے وہ دھل گیا, باقی حصہ دھو لیں, البتہ وضو ان کو دوبارہ کرنا پڑے گا. تو غسل سے مسلم وضو ہو نہیں جاتا؟ غسل سے تو وضو ہو جاتا ہے, لیکن آدھا غسل کیا اور وضو ٹوٹ گیا تو غسل پہ تو اثر نہیں پڑے گا, مگر وضو, یعنی جو جسم کے جو چار اعضا جن کا دھونا فرض ہے وہ اگر یہ غسل کے بعد دھوئیں گے تو وہ وضو یعنی خود بخود ہو جائے گا وضو. تو اگر وہ پہلے عام طور پہ تو ظاہر ہے پہلے وضو کر لیا جاتا ہے نا, تو وہ وضو دوبارہ کرنا پڑے گا. جزاکم اللہ. جی, ہدایت اللہ صاحب کا اگلا سوال ہے, اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے حالت نفاس میں ہم بستری کرے تو کیا حکم ہے؟ جی, گناہ ہے حالت نفاس میں, سخت گناہ ہے,
کبیرہ گناہ میں داخل ہے, کیونکہ منصوص ہے, قرآن مجید نے منع کیا ہے حالت حیض میں, اور نفاس پر اجماع ہے کہ نفاس کا بھی وہی حکم ہے جو حیض کا حکم ہے. تو سخت گناہ ہے, توبہ استغفار کرے گی. جزاکم اللہ جی. مفتی احمد خان صاحب, مفتی نور صاحب کا سوال ہے, نماز کی حالت میں اگر پانچ ٹخنوں سے نیچے ہوں تو اوپر کرنا کیسا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس حوالے سے پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ پانچوں کو ویسے بھی ٹخنوں سے نیچے رکھنا جائز نہیں ہے, گناہ ہے. اور اصل میں اس سوال کے پیدا ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہم چونکہ خلاف شریعت اور خلاف سنت کام کر رہے ہیں, اس وجہ سے یہ مسئلہ پیش آیا. اگر ہم سنت کے مطابق اور شریعت کے حکم کے مطابق پانچ ٹخنوں سے اوپر رکھیں تو اس سوال کی نوبت ہی نہیں آئے گی. بہرحال اگر کسی شخص نے نماز شروع کر دی ہے اور اس کے پانچ ٹخنوں سے نیچے ہیں تو وہ عمل قلیل کے ساتھ, عمل قلیل سے مراد ایسا عمل ہے کہ جسے دور سے کوئی دیکھے شخص تو یہ نہ سمجھے کہ یہ شخص نماز میں نہیں ہے, اور عمل کثیر اس کو کہا جاتا ہے کہ دور سے دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ شخص نماز میں نہیں ہے. تو عمل قلیل کے ساتھ اور ایک ہاتھ سے جو ہے اگر وہ اپنے پانچوں کو اوپر کر لے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اور یہ ایک ایسا کام ہے کہ جو ایک ہاتھ سے آسانی سے انجام دیا جا سکتا ہے, تو اس لیے اوپر کر لینے چاہیے. ٹھیک. جزاکم اللہ جی. عثمان غنی صاحب آئرلینڈ سے پوچھتے ہیں, کچھ لوگ قبلہ سے غلط سمت میں نماز ادا کرتے رہے, پھر بتانے پر اصلاح کر لی ہے انہوں نے, تو پہلی نمازوں کا کیا حکم ہوگا مصحف؟ اس حوالے سے بھی پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ قبلے کی سے غلط سمت, تو اس سے مراد کیا ہوتی ہے؟ تو نماز میں بالکل عین قبلے کی سمت میں رخ کرنا ضروری نہیں ہوتا, بلکہ 45 درجے تک جو انحراف ہے اس کی گنجائش ہوتی ہے. اگر اس سے زیادہ انحراف ہو جائے تو اس کو یہ کہا جائے گا کہ گویا اس شخص نے قبلہ رخ نماز نہیں پڑھی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کا انحراف اگر 45 درجے سے کم تھا تو پھر تو اس میں شرعاً کوئی مسئلہ نہیں ہے, نمازیں بالکل درست ہو گئیں. اور اگر اس سے زیادہ تھا تو پھر اس میں دیکھا جائے گا کہ آیا انہوں نے غور و فکر کر کے اپنی طرف سے جو کوئی یہ سوچ سکتے تھے, غور و فکر کر سکتے تھے, مثلا یہ ستاروں وغیرہ کو دیکھ کر, سورج کو دیکھ کر یہ اندازہ لگا سکتے تھے کہ قبلہ کا رخ کس طرف ہے, اگر انہوں نے اس طرح کوشش کر کے یہ سمت متعین کی تھی تو پھر تو ان کی نماز درست ہو گئی. لیکن اگر اس غور و فکر اور کوشش کے بغیر انہوں نے نماز پڑھی اور ان کا اتنا انحراف ہو گیا تھا جو 45 درجے سے بھی زیادہ تھا, تو پھر ان کی یہ نمازیں نہیں ہوئیں اور ان کو یہ نمازیں دہرانا پڑیں گی. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ. واصف صاحب کا سوال ہے چار سدہ سے, اذان سے پہلے سنتیں پڑھنا کیسا مصحف؟ اگر نماز کا وقت داخل ہو گیا ہو تو پڑھی جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے. مفتی محمد حسین صاحب کی طرف سے دوبارہ آتے ہیں جی, اور ان سے سوال پوچھا ہے شوقی صاحب نے کراچی سے, کاسمیٹکس درماٹولوجسٹ, پتہ نہیں درماٹولوجسٹ کیا ہے جی, جس میں چہرے کی بناوٹ, ہونٹوں کی تبدیلی وغیرہ کا کام کرنا ہو, کیا یہ شرن جائز ہے؟ نیز اگر ایسی سرجری صرف غیر مسلم کی جائے تب جائز ہے یا نہیں؟ دونوں صورتوں میں کیا حکم ہوگا؟ بس انہوں نے جو پوچھا ہے, اور عام میں اس کو پلاسٹک سرجری کہا جاتا ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ چہرے کے نقوش جو فطری ہے ان کو تبدیل کر کے, جیسے کہ ہونٹ اگر موٹے ہے تو پتلے کیے جائے اور ناک وغیرہ, تو اس کا حکم یہ شرعی حوالے سے کہ اگر مزید خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو جاذب نظر بنانے کے لیے ایسا کیا جائے تو ناجائز ہے اور باعث لعنت ہے. حدیث میں ہے کہ اس خاتون پر اللہ کی لعنت ہے جو اپنے جسم کو مزید خوبصورتی کی غرض سے گدوائے کسی سے, یا وہ شخص جو اپنے دانتوں میں اضافی فاصلہ پیدا کرنے کے لیے اس کو تراشے, تو یہ چیزیں مکروہ تحریمی ہے اور اللہ کی رحمت سے دوری کے ذرائع ہیں, ناجائز ہے. تو اگر اس طرح اضافی حسن پیدا کرنے کے لیے یہ کام کیا جائے تو یہ پھر ناجائز ہے, خواہ کسی مسلم کا کرایا جائے یا کسی غیر مسلم کا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. البتہ جس شخص میں ایک فطری پیدائشی عیب ہے اور وہ واضح طور پر بدنمائی اس سے پیدا ہوتی ہے, تو اس کو درست کرنے کے لیے اگر کیا جائے تو پھر اس کی اجازت ہے, خواہ مسلم کا ہو غیر مسلم کا ہو. تو اس میں یہ تفصیل تو کی جائے گی کہ کس مقصد سے کیا جا رہا ہے, لیکن مسلم غیر مسلم کا فرق اس میں نہیں ہے, کیونکہ کرنے والا جب مسلمان ہے تو وہ خود اپنے عمل کا مکلف ہے, تو اگر وہ عمل شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے تو اس کو تو گناہ ملے گا جو کرنے والا ہے. ٹھیک. جزاکم اللہ جی. تراس صاحب کا سوال ہے برما سے, کیا آئی وی ایف ٹریٹمنٹ حلال ہے مصحف؟ یہ آئی وی ایف ٹریٹمنٹ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے مصنوعی جو طریقۂ تولید ہے اس کو اختیار کرنا, یہ اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. تو اس میں ایک صورت جائز ہے کہ باقاعدہ شرعی نکاح کی صورت ہو, نکاح ہو اور شوہر ہی کا مادی منویہ لیا جائے اور پھر عورت کے رحم میں داخلی تلقی یا خارجی تلقی کے ذریعے رکھا جائے,
تو اس کی اجازت ہے، باقی اس کی جتنی بھی صورتیں ہیں دوسری وہ سب ناجائز ہے. اور اس میں اس بات کا اہتمام بھی ضروری ہے کہ اگر داخلی تلقی ہے تو پھر یہ ہے کہ شوہر خود سیکھ لے، کیونکہ اتنا مشکل کام نہیں ہوتا، ڈاکٹر سے بآسانی اس کو سیکھا جا سکتا ہے، تو خود سیکھ کر سمجھ کر اس عمل کو انجام دے. لیکن اگر ڈاکٹر کی ضرورت پڑے اور ڈاکٹر سے کرایا جائے تو لیڈی ڈاکٹر ہی کو مطلب منتخب کرنا ضروری ہے. اگر لیڈی ڈاکٹر بھی نہیں ہے تو مرد کی بھی اجازت ہے آخری درجے میں، لیکن اس صورت کے علاوہ جو باقی صورتیں اس کی اجازت نہیں ہے. جزاکم اللہ. مفتی طارق مسعود صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے عمران صاحب کا سعودی عرب سے. کیا داڑھی کے کا نیچے سے خط کرنا جس طرح لوگ کرتے ہیں جائز ہے شرع؟ یہ جو گردن پہ بال ہوتے ہیں نیچے یا تھوڑی کے اس طرف ہوتے ہیں، ان کا خط کرنا جائز ہے. بہتر ہے کہ اس کو اپنے حال پہ چھوڑ دیا جائے. صحیح. عبد الرقیب جمالی صاحب ہندوستان سے، ان کا سوال ہے کھانا کھانے کے بعد پانی پینے کی کیا حقیقت ہے؟ کھانا کھانے کے بعد پانی پینا یا نہ پینا، اس کا دین اور مذہب سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے ایک دفعہ بھوک کی حالت میں کھجوریں تناول فرمائی اور اس کے بعد پانی پیا. تو یہ اس کا تعلق ہے طب سے، یہ تو حکیم اور ڈاکٹروں سے پوچھنے کا مسئلہ ہے. باقی یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے معدے کے تین حصے کرو، ایک تہائی کھانے کے لیے، ایک تہائی پانی کے لیے، ایک تہائی ہوا کے لیے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کھانا اور پانی ساتھ ساتھ ہیں، لیکن ظاہر اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کھانا پھر ایک تہائی کم کھایا جائے، یعنی اتنا کھایا جائے کہ معدے میں ایک تہائی بھرے معدہ. تو شاید اس میں تطبیق کی یہ صورت ہوگی، جب اتنا تھوڑا کھایا جاتا ہے تو پانی پھر نقصان نہیں دیتا. آج کل سارے ہی ڈاکٹر سارے ہی حکیم منع کرتے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ کھاتے بہت زیادہ ہیں، پانی کی جگہ نہیں چھوڑتے، تو پانی پینے سے پھر بدہضمی ہوتی ہے. بہرحال حکیم صاحب سے پوچھا جائے، ٹھیک ہے نا، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جزاکم اللہ. محمد شاہ صاحب انڈیا سے، ان کا سوال ہے بچے کے کان میں جو اذان دی جاتی ہے وہ عام نمازوں والی اذان ہوگی یا فجر والی اذان؟ نہیں، وہ عام نمازوں والی اذان ہوگی. جی جی، فجر والی نہیں. صحیح ہے جی. اگلا سوال ہے جی، ہم سے پوچھا شاہ رخ احمد صاحب نے کراچی سے، سورہ تغابن میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ بعض تمہارے دشمن ہیں کا مطلب یہ ہے کہ بعض دفعہ بیوی بچے انسان کو دین سے روکتے ہیں، یا ان کی محبت میں انسان دین سے غافل ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ بیوی بچوں کی فکر میں حرام کمانے لگتے ہیں، رشوت لینا شروع کر دیتے ہیں ان کا پیٹ بھرنے کے لیے. تو ایسے بیوی بچے جن کی جو آپ کو گناہ پر مجبور کریں، بعض دفعہ لوگ گھر میں ٹیلی ویژن لا کے رکھ دیتے ہیں، اس پہ ڈرامے فلمیں لگاتے ہیں بیوی بچوں کو خوش کرنے کے لیے، اور کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو یہ ناراض ہو جائیں گے. تو کیونکہ بیوی اور بچوں کا باپ جو ہے نا، بچوں کا جو باپ ہے وہ بچوں کی خاطر بہت سے گناہ بعض دفعہ کرتا ہے، اسے بیوی کی محبت میں بعض دفعہ گناہ کرتا ہے، تو اس سے اللہ نے ڈرایا ہے کہ اس طرح اگر تم کرو گے تو یہ تمہارے دشمن ہیں، کیونکہ یہ تمہیں آخرت میں نقصان پہنچائیں گے. تو اس آیت میں یہ ترغیب ہے کہ یہ نعمت ہے، اصل میں تو نعمت ہے. اللہ نے قرآن مجید میں بیوی کو بھی نعمت قرار دیا، اولاد کو بھی نعمت قرار دیا، لیکن نعمت بعض دفعہ اپنی حماقتوں کی وجہ سے عذاب بن جاتی ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ ان کو اپنی حماقت کی وجہ سے اپنا دشمن نہ بناؤ، اور آخرت کی فکر، آخرت پہلے ہے، ان سے محبت بعد میں. بالکل. جزاکم اللہ صاحب. مفتی احمد خان صاحب، عامر جیلانی صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، مسجد میں بس اوقات چھوٹے بچے ایسی شرٹ پہن کر آ جاتے ہیں جس کی پشت پر جاندار کی تصویر وغیرہ بنی ہوئی ہوتی ہے، ایسے بچے کے پیچھے نماز پڑھنے کا کیا ہوگا؟ مطلب پیچھے امام تو وہ نہیں ہوگا، صف میں کہیں کھڑا ہو تو اس کے پیچھے نماز پڑھنے جو، بس اگر نماز سے پہلے معلوم ہو جائے اور ممکن ہو صف میں دوسری جانب کھڑا ہونا ممکن ہو تو دوسری جانب کھڑا ہونا چاہیے، اس کے پیچھے کھڑے نہ ہو. لیکن اگر دوسری جانب جگہ نہ ہو یا نماز کے دوران ان کو معلوم ہوا، پھر اس صورت میں اس نماز کو جاری رکھیں، کیونکہ یہ ان کے اختیار میں نہیں ہے کہ اس کو آگے سے ہٹائیں، تو ایسی صورت میں بہرحال نماز پڑھ لی جائے ادھر. جزاکم اللہ. خالد منصور صاحب کہاں سے پوچھ رہے ہیں؟ وہ صاحب پاکستان سے، ان کے سوال ہے، انہوں نے لکھا پاکستان سے پوچھ رہے ہیں وہ، اگر کوئی نماز کے دوران میرے آگے سے کوئی بندہ گزر جائے تو میری نماز پر کیا اثر ہوگا؟ نیز اس گزرنے والے کو جو سامنے سے گزر رہا ہے، اس کو گناہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ مصحف، ان کی نماز پر تو ایسا کوئی اثر نہیں ہوگا، لیکن جو شخص آگے سے گزر رہا ہے تو اس کو سخت گناہ ہوگا. اس بارے میں ایک صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اگر اس شخص کو کہ جو نمازی کے آگے سے گزر رہا ہے یہ پتہ چل جائے کہ اس پر اس کا کیا گناہ ہے تو وہ 40 رکا رہے. اب اس میں راوی فرماتے ہیں کہ میرے استاد نے یار یہ کہا کہ 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال، اس میں ان کو اشتباہ ہوا، اور راوی نے اس بات کو ذکر بھی کر دیا. لیکن بہرحال اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے، اور اس شخص کو ایسی حرکت سے بچنا ضروری ہے. جی، جزاکم اللہ جی. اور اگلا سوال ہے سید بابر صاحب کا،
اگر عصر کی پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کی پہلی آیت بلند آواز میں پڑھ لی جائے تو کیا سجدہ سہو واجب ہوگا؟ اس سے یہ سوال غالباً امام سے متعلق ہے کہ جماعت میں امام نے ایسا کیا ہے، تو اس میں بہرحال یہ امام کرے یا منفرد کرے دونوں کا حکم تو ایک ہی ہے کہ جہرن قرات اگر اتنی کی جائے کہ جس سے نماز درست ہو جاتی ہے، یعنی جو فرض مقدار ہے قرات کی، تو وہ اگر سری نماز میں جہرن اتنی قرات کر لی جائے تو اس صورت میں سجدہ سہو واجب ہوتا ہے۔ تو یہ جو چونکہ مقدار صرف ایک آیت انہوں نے تلاوت کی ہے اونچی آواز میں، تو یہ اس فرض مقدار سے کم ہے، لہٰذا اس صورت میں سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا اور نماز درست ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ۔ اور مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں سوال ہے محمد عثمان صاحب کا سرگودھا سے۔ بٹ کوننٹ نام کی ایک ویب سائٹ ہے مصعب، جس پر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، جس سے وہ ٹریڈنگ کرتے ہیں اور کچھ منافع بھی دیتے ہیں جو فکس نہیں ہوتا کہ کتنا منافع ہوگا، کیا اس طرح سے یہ انویسٹمنٹ کرنا جائز ہے نہیں؟ بس یہ جو سوال ہے اور آگے حسنین صاحب کا کراچی سے جو سوال ہے کہ ون کوئن کی تجارت جائز ہے نہیں ہے، تو ان دونوں کا ایک ہی جواب ہے کہ اس طرح جو ڈیجیٹل کرنسیز ہے ڈیسنٹرلائز، جس کو کرپٹو کرنسی کہا جاتا ہے، تو اس کے کرنسی ہونے پر اب تک اہل افتاء میں سے کسی نے فتویٰ نہیں دیا اور کسی نے اطمینان کا اظہار نہیں کیا کہ یہ کرنسی اور واقعی کوئی قابل مالیت چیز ہے، جبکہ پاکستان میں قانونی لحاظ سے منع بھی ہے، تو اس کی اجازت نہیں ہے شرعی حوالے سے۔ جی جزاکم اللہ۔ جی اور اگلا سوال ہے اسماعیل فلاحی صاحب کا گجرات سے۔ مسلمان کے لیے مندر کی تعمیر کرنا اور اس کی اجرت لینا کیسے، یعنی وہ مستری ایز اے کاریگر کے وہ تعمیر کرے تو کیسا شرع؟ جی اس میں دونوں قول ہے، اور ہمارے جو اکابر کے فتاوی ہے اس میں بھی دونوں قسم کے فتاوی ملتے ہیں، بس بہتر یہ ہے کہ اس طرح کی اجرت اور یہ جو کام ہے چونکہ کراہت سے خالی نہیں ہے، تو اس سے اجتناب کیا جائے۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ۔ جی اگلا سوال ہے شوقی صاحب کا گین کراچی سے۔ امتحان میں جو نگران استاد ہوتے ہیں، کیا وہ دوران نگرانی اپنے معمولات یعنی اذکار تلاوت وغیرہ ہلکی آواز میں کر سکتے ہیں؟ اس کی اجازت نہیں ہے جی۔ بر اگر اس طرح کرنے سے نگرانی کے عمل میں کوئی حرج نہیں ہوتا، جو ان کی فرض منصبی ذمہ داری ہے اس پہ کوئی کوتاہی نہیں ہوتی، اور اتنے زور سے بھی نہیں پڑتا کہ جو پرچے لکھنے والے طلبہ ہے امتحان دینے والے ان کی توجہ میں اور کام میں خلل کا باعث ہو، تو پھر اس کی اجازت ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ اور مفتی احمد خان صاحب کی خدمت میں سوال ہے، اور سوال ہم سے پوچھا ہے عبد الرحمان صاحب نے انڈیا سے، کیا سجدے کی حالت میں پیر کی انگلیوں کی پشت قبلہ کی جانب کرنا ضروری ہے؟ اگر انگلی کی پشت زمین پر ہو کیا نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ مفتی صاحب، انگلی کی پشت جو ہے وہ قبلے کی طرف کرنا اس کا سنت ہے، اور اگر اس طرح نہیں کیا تو خلاف سنت ہوگا، لیکن پاؤں اگر زمین پر لگا ہوا ہے تو بہرحال نماز ہو جائے گی۔ ٹھیک۔ مفتی طارق مسعود صاحب، سہراب خان صاحب کینیڈا سے پوچھتے ہیں، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، ظاہر ہے کہ ہر کوئی عالم دین بھی نہیں ہوتا، نہیں بن سکتا۔ اب بعض لوگ تو ہر چھوٹی چھوٹی بات بھی علماء سے پوچھتے ہیں، اور بعض لوگ بغیر کچھ علم حاصل کیے اپنی دنیا میں مگن رہتے ہیں، تو اس حدیث کی روح سے کتنا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض کا درجہ رکھتا ہے؟ کچھ شعبے تو ایسے ہیں کہ جن میں ہر مسلمان کو فرائض واجبات کا علم ضروری ہے، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، تو یہ تو وہ عبادتیں ہیں جو فرض عین ہیں، نماز جنازہ بھی بعض دفعہ فرض عین بن جاتی ہے، تو یہ تو وہ چیزیں ہیں جن میں ہر آدمی کو، اگر مالدار ہیں آپ تو زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا آپ پر فرض ہے، نہیں سیکھیں گے زکوٰۃ ایسے ہی ادا کریں گے تو اس بات کا امکان ہے کہ زکوٰۃ ادا نہ ہو، مصارف آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ کس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے شعبے ہیں دین کے، ہر شعبے میں تو علماء علم حاصل کرتے ہیں، لیکن جس کو جس شعبے میں وہ مصروف ہو، جیسے ایک آدمی تجارت کرنا چاہتا ہے تو تجارت کے موٹے موٹے مسائل علماء سے پہلے اس کو سیکھنے پڑیں گے، اگر وہ نہیں سیکھتا تو گناہ ہوگا۔ نکاح کرنا چاہ رہا ہے تو نکاح کے بارے میں، زوجہ کے حقوق سے متعلق اس طرح کی چیزیں اس کو سیکھنا فرض ہے، اگر نہیں سیکھتا تو گناہگار ہوگا۔ تو تمام شعبوں کا علم ہر ایک کو ہونا ضروری نہیں ہے، اتنا کسی کے پاس وقت بھی نہیں ہوتا، صلاحیت بھی نہیں ہوتی، لیکن وہ کوئی بھی دنیا کا کام یا دین کا کام کرنا چاہ رہا ہے تو اس کام سے پہلے اس سے متعلق اس کے پاس دین کا علم ہونا ضروری ہے، تاکہ اس میں وہ کوئی ایسا کام نہ کرے جو شریعت کے خلاف ہو۔ ٹھیک، بہت شکریہ جی۔ اور محمد الیاس صاحب کا سوال ہے بٹ گرام سے، سفر کے لیے ایسے وقت میں نکلے کہ وقت داخل ہو چکا تھا نماز کا، اب رستے میں قصر پڑھیں گے پوری نماز پڑھیں گے؟ ہاں، اگر سفر کے لیے کوئی نکلا اور اپنے شہر میں ہے ابھی، جیسے عصر کی نماز کا وقت داخل ہو گیا، تو لیکن
جب وہ نماز پڑھ رہا ہے اس وقت اس کی حالت دیکھی جائے گی. اگر وہ شہر سے باہر نکل گیا شہر کی آبادی سے اور ابھی بھی عصر کی نماز کا وقت باقی ہے, قضا نہیں ہوئی نماز, تو پھر وہ قصر پڑے گا. یعنی اپنے وقت میں نماز کا وقت داخل ہونے سے پوری نماز لازم نہیں ہو جاتی. صحیح. بلکہ جس وقت پڑھ رہا ہے نماز اس وقت دیکھا جائے گا کہ سفر میں ہے یا حضر میں. اگر اس وقت سفر میں ہو تو سفر والی, حضر میں ہے تو حضر والی. البتہ نماز اگر قضا ہو گئی, یعنی مکمل نماز قضا ہو گئی اور ابھی سفر شروع نہیں ہوا تھا, تو قضا نماز پھر پوری پڑھنی پڑے گی اگر حالت حضر میں قضا ہوئی ہے, اقامت میں قضا ہوئی ہے. اور سفر میں اگر نماز قضا ہوئی ہے تو پھر وہ سفر والی پڑھنی پڑے گی, چاہے وہ سفر میں پڑھے چاہے حالت اقامت میں پڑھے. جزاکم اللہ جی. اور اگلا سوال عابد حسین صاحب نے پوچھا ہے کراچی سے, کیا سفر میں اطمینان کی حالت میں سنن مؤکدہ کی ویسی ہی تاکید رہتی ہے جیسے عام حالت؟ یہ بہت اہم سوال ہے, لوگ اس میں بہت جہالت میں مبتلا ہیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ فرض نماز جو قصر ہم کرتے ہیں اس کا تعلق ہے مشقت حکمی کے ساتھ. تھوڑی سی گاڑی اصطلاح ہے, مشقت حکمی کا مطلب سفر کے ساتھ ہے. چاہے اس میں حقیقت میں مشقت ہو یا نہ ہو. بعض دفعہ انسان اپنے گھر پہ مشکل میں ہوتا ہے اور سفر میں آسانی, یعنی ایک غریب آدمی کو جھونپڑی سے نکال کے آپ ہوائی جہاز میں بٹھا دیں پہلی مرتبہ تو وہ بہت خوش ہوگا. بالکل. تو اور وہ کہیں اسٹے کیا, جیسے آپ کراچی سے اسلام آباد جاتے ہیں, وہاں آپ 13 دن کے لیے ٹھہر رہے ہیں, تو وہاں آپ کسی ایک جگہ پہ اسٹے کیا ہوا ہے, آپ نے کوئی پریشانی نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ فرض نماز قصر پڑھیں گے, 4 فرض 2 پڑھیں گے آپ. تو اس سے کیا ہے کہ شریعت نے فرض نماز کے معاملے میں اس پر مدار نہیں رکھا کہ آپ کو مشقت ہے یا نہیں, بلکہ سفر ہی کو مشقت قرار دیا ہے. سنتوں کے بارے میں ایسی کوئی نص موجود نہیں ہے. سنت مؤکدہ کا جو تعلق ہے اس کا سفر یا حضر سے تعلق نہیں, اس کا تو مشقت حقیقیہ سے تعلق ہے. حقیقت میں اگر آپ کو مشقت ہے, کوئی بیماری ہے یا کہیں جلدی سفر کرنا ہے آپ نے, یا گاڑی نکلنے کا خطرہ ہے, یا طبیعت خراب ہے آپ کی, تو سنت مؤکدہ چاہے سفر ہو یا حضر آپ چھوڑ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ایسی کوئی ٹینشن نہیں ہے تو چاہے سفر ہو یا حضر سنت مؤکدہ مؤکدہ ہی رہتی ہیں. جیسے آپ بس میں جا رہے ہیں یا مشکل ہے آپ کے لیے سنتیں پڑھنا راستے میں, کھانا بھی ہوتا ہے اور فوراً پہنچنا ہوتا ہے بس میں یا ٹرین میں بیٹھنا ہوتا ہے, تو یہاں چونکہ مشقت ہے تو ہم کہیں گے کہ بھئی آپ فرض پڑھ لیں سنتیں چھوڑ دیں. لیکن آپ کہیں اسٹے کیا ہوا ہے آپ نے اور وہاں سکون کی حالت میں ہیں, تو پھر سنت مؤکدہ مؤکدہ ہی رہتی ہیں. اور فجر کی جو دو سنتیں ہیں ان کو بہرحال کوشش کرنی چاہیے کہ ہر حال میں اس کو پڑھا جائے, لیکن سخت مشقت ہو تو اس کو بھی چھوڑ سکتے ہیں, لیکن اس کی تاکید دوسری سنتوں سے زیادہ. اور وتر پورے پڑھنے پڑیں گے, وہ سفر ہو یا حضر, اس میں تو نہیں, وہ تو ہے بہرحال پڑھنے واجب ہیں. جزاک اللہ جی. شاہ رخ احمد صاحب کا سوال ہے مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں کراچی سے, کیا معراج کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کا دیدار کیا تھا مفتی صاحب؟ بس یہ ایسا امر ہے جس میں صحابہ کے وقت ہی سے اختلاف ہے. بعض صحابہ اس کے قائل تھے کہ دیدار ہوا تھا اور بعض قائل تھے کہ نہیں. حضرت عائشہ تنہا کی حدیث ہے جو صحیح حدیث ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ دیدار الہی با چشم سر جو آنکھیں ہماری اس سے ہوا تھا تو وہ غلط بات کہہ رہا ہے, لیکن بعض صحابہ کا یہ فرمان تھا کہ ہوا ہے. تو دونوں آراء اس میں موجود ہے. البتہ جو اکثریت ہے صحابہ کرام کی ان کا فرمان یہ ہے کہ دیدار نہیں ہوا تھا. تو دونوں کی گنجائش ہے, کوئی کہتا ہے ہوا تھا تو بھی اس کو کچھ نہیں کہا جا سکتا اور اس کی بات کو غلط نہیں کہا جا سکتا, اور کوئی کہتا ہے کہ نہیں ہوا تھا تو بھی اس کو غلط نہیں کیا جا سکتا. جزاکم اللہ. عرفان صاحب کا سوال ہے سری نگر سے, کیا نماز میں درود شریف اور دعا زبان سے پڑھنا لازم ہے یا دل میں بھی پڑھ سکتے؟ نہیں, زبان سے پڑھنا لازم ہے. جزاکم اللہ. مفتی احمد خان صاحب کی خدمت میں سوال ہے جی عرفان صاحب کا موریشس سے جی, کیا تہجد کے لیے پہلے سونا لازمی ہے جی؟ لازمی نہیں ہے, اور البتہ زیادہ افضل بات یہ ہے کہ سونے کے بعد اٹھ کر جو ہے صبح صادق سے پہلے تہجد پڑھی جائے, لیکن یہ کوئی ایسی تہجد کے لیے لازمی بات نہیں ہے. اگر کوئی شخص سونے کے بعد اٹھ کر نہیں پڑھ سکتا تو سونے سے پہلے بھی عشاء کے بعد پڑھ سکتا ہے. ٹھیک, بہت بہتر جی. محمد حمزہ صاحب پوچھتے ہیں لاہور سے, کیا بغیر سحری کے نفلی روزہ ہو جاتا ہے جبکہ رات کو سوتے وقت پانی یا کچھ کھا لیا جائے اور نیت بھی کر لی جائے, نیز اگر حالت روزہ میں احتلام ہو جائے تو کیا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ سحری کرنا یہ روزے کے لیے کوئی لازمی شرط نہیں ہے. سحری کرنے میں بڑی برکت ہے, سنت ہے سحری کرنا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ سحری نہ کی جائے تو روزہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور پھر یہ آگے تفصیل ہے کہ کون سے روزے ایسے ہیں کہ جن میں رات سے نیت کرنا ضروری ہے اور کس میں رات سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے. اور نفل روزے میں رات سے نیت کرنا ضروری نہیں ہوتا, لیکن بہرحال کسی نے کر لی تو اچھی بات ہے, اور رات سے اگر انہوں نے نیت کی ہوئی ہے
تو روزہ ان کا بالکل نفلی درست ہو جائے گا. اور دوسرا جو انہوں نے سوال پوچھا ہے, تو اس میں اس صورت میں احتلام سے روزے پر کوئی اثر واقع نہیں ہوتا اور روزہ نہیں ٹوٹتا. جی جزاکم اللہ. جی بنت قمر صاحبہ کراچی سے ان کا یہ سوال ہے, قسم کی شرعی حیثیت کیا ہے وہ بتا دیجیے, اگر قسم کھا کر توڑ دی جائے تو اس کا کفارہ کیا ہوگا, یہ بھی بیان فرماتے. قسم اصل میں اس کی مختلف قسمیں ہیں, میں مختصراً بتاتا ہوں. ایک ہے قسم کسی ماضی یا حال کے کسی واقعے پر کھائی جائے, پھر اگر وہ واقعہ غلط ہے تو دو صورتیں ہیں, اگر انسان جان بوجھ کر کسی حال یا ماضی کے واقعے پر جھوٹی قسم کھائے تو یہ بہت سخت گناہ ہے اور اس کا حکم یہی ہے کہ اس پر توبہ اور استغفار کرنی لازم ہے. اور اگر وہ واقعہ غلط تھا لیکن اس کو اپنے اس کے علم کے مطابق وہ بات اسی طرح تھی اور اس کو غلط فہمی سے اس نے یہ قسم کھا لی, تو اس میں گناہ تو نہیں ہوگا لیکن ایسی قسمیں کھانے سے بچنا چاہیے. یعنی ویسے تو قسم کا عمومی ایک حکم یہ ہے کہ قسم کھانے سے بہرحال انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ بچے اور بلا کسی ضرورت کے قسم نہ کھائے. اور باقی یہ ماضی اور حال کی قسم کے بارے میں تفصیل میں نے بتا دی. جو قسم جس کی وجہ سے کفارہ لازم ہوتا ہے یا جہاں قسم کے ٹوٹنے کا تصور ہے, وہ ایسی ہے کہ جو کسی مستقبل کے واقعے پر کھائی جائے, چاہے اپنا کوئی کام ہے یا کوئی اور ایسا واقعہ ہے کہ جس پر قسم کھا لی جائے کہ فلاں یہ واقعہ پیش آئے گا یا میں فلاں کام کروں گا یا فلاں کام نہیں کروں گا, تو اس کو یمین منعقدہ کہا جاتا ہے. ایسی قسم کی جو منعقد ہو جاتی ہے اور اب اگر وہ واقعہ پیش نہ آیا یا اس شخص نے وہ کام نہ کیا یا وہ کام نہیں کرنا تھا اور اس نے کر لیا, تو اس صورت میں وہ قسم ٹوٹ جائے گی اور اس کا کفارہ اس کے ذمے میں لازم ہو جائے گا. تو وہ کفارہ یہی ہے کہ آج کل تو چونکہ غلام باندی وغیرہ کے آزاد کرنے کی کوئی صورت نہیں ہے, تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ 10 جو فقیر یا مسکین ہیں تو ان کو کپڑے پہنائے جائیں, اور یا ان کو 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے, اور اگر ایک شخص کی یہ استطاعت نہ ہو تو پھر وہ 3 روزے رکھے. تو یہ آخری درجے میں جس کی استطاعت نہ ہو اس کو روزے رکھنے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے. ذاکر اللہ صاحب, اور جو ناظرین ہمیں ابھی بھی جوائن کر رہے ہیں, کچھ لوگوں کے سوالات آ رہے ہیں کہ سوال کہاں لکھنا ہے, تو جیسا کہ پہلے گزارش کر دی گئی ہے کہ ہماری اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال آپ لکھیں گے اپنے اور اپنے علاقے کے نام کے ساتھ, تو اس بات کو دوبارہ نوٹ فرما لیجیے. اگلا سوال ہے مفتی طارق مسعود صاحب کی خدمت میں. عائشہ بٹ صاحبہ نے پوچھا یہ سوال, اگر جمع بین الصلات میں شوافے کے مطابق ظہر کے وقت میں عصر پڑھ رہے ہوں تو عصر وقت سے کتنا پہلے پڑھنی چاہیے؟ جمع بین الصلاتین کی جو یہ صورت ہے جس پر شوافے عمل کرتے ہیں, ظہر کو بالکل قضا کر دیتے ہیں, عصر میں لے جا کے پڑھتے ہیں, وہ صورت تو ہمارے ہاں جائز نہیں ہے, کیونکہ وہ روایات جن میں جمع بین الصلاتین کا حکم ہے ان میں حنفیہ کے نزدیک اس میں ایسا نہیں ہے کہ نماز قضا کر دی جائے یا وقت سے پہلے پڑھ لی جائے, بلکہ ان روایات کا مفہوم یہ ہے کہ ظہر کو مؤخر کیا جائے اور عصر کا وقت داخل ہونے سے پہلے پڑھی جائے, اور تھوڑی دیر بعد جیسے ہی عصر کا وقت داخل ہوتا ہے عصر پڑھ لی جائے, اس طرح سے جمع کرنے کا حکم ہے. تو اگر یہ سفر میں اس طرح جمع کریں جو جس پر احناف کا فتویٰ ہے, احناف کا جو قول ہے, تو ظہر کو مؤخر کریں مثل اول تک, اور مثل اول شروع ہونے سے پہلے ظہر پڑھیں, اور مثل اول شروع ہوتے ہی جو شافی وقت ہے یعنی عصر کی نماز کا, تو اس شافی وقت میں عصر کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. ٹھیک, بہت شکریہ جی. نصیب الرحمان صاحب کا سوال ہے ابو ظہبی سے, میں یو اے ای میں مدینہ زائد میں کام کرتا ہوں اور جبکہ میرا ڈیرہ العین میں ہے, لیکن میں العین کے ڈیرے میں مہینے میں صرف ایک مرتبہ جاتا ہوں اور ڈیرے میں مکمل سامان چارپائی برتن وغیرہ سب موجود ہیں, تو میں سفر کی نماز پڑھوں گا یا مکمل نماز پڑھوں گا؟ ڈیرے میں یہ ایک دو دن کے لیے جاتے ہیں جی, تو پہلے کبھی یہ ڈیرے میں اگر 15 دن کی نیت سے گئے ہیں وہاں ٹھہرے ہیں باقاعدہ, 15 دن باقاعدہ وہاں ٹھہرے ہیں اور پھر انہوں نے وہاں پر اپنا سامان وغیرہ بھی رکھ دیا, گھر بنا لیا اس کو, اس یعنی سامان وغیرہ رکھ کے جی, تو پھر اگر یہ ڈیرے میں دوبارہ جائیں گے تو یہ مقیم بن جائیں گے, لیکن اگر ڈیرے میں یہ 15 دن تک نہیں ٹھہرے تو پھر وہاں سامان رکھنے سے یہ مسافر نہیں بن جائیں گے. تو یہ چاہے روزانہ جائیں, چاہے ہفتے میں 2 دفعہ جائیں, 3 دفعہ جائیں, جب بھی جائیں گے جب تک 15 دن ٹھہرنے کی وہاں نیت نہیں کریں گے یہ مسافر ہی رہیں گے. صحیح, بہت بہت شکریہ جی. اور روح نیاز صاحب کا سوال ہے ابو ظہبی سے, مکہ مکرمہ میں ہمارے ٹیکسی چلانے والے ساتھی دن میں بار بار میقات سے گزرتے ہیں, آتے جاتے ہیں, تو واپسی پر ان پر عمرہ واجب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ مکہ مکرمہ میقات سے گزرنے والا جب بھی مکہ مکرمہ کی نیت سے جائے گا تو اس پر عمرہ واجب ہے, لیکن اس زمانے میں جو ٹیکسی اور ڈرائیور ہیں جن کو بار بار گزرنا پڑتا ہے, تو عرب علماء نے ان کے لیے گنجائش دی ہے, تو ہمارے بھی برصغیر کے بعض علماء اسی گنجائش پہ فتویٰ دیتے ہیں کہ چونکہ اس میں سخت حرج ہے,
تو اس لیے ٹیکسی والوں کے لیے جن کو بار بار گزرنا پڑتا ہے وہاں ہفتے میں دو تین دفعہ گزرنا پڑتا ہے تو اس کے لیے پھر گنجائش ہے کہ وہ عمرہ نہ کریں. جزاکم اللہ جی. اور یہ جو آپ نے گزشتہ بلکہ اس سے پہلے والا جو سوال اس کا جواب دیا ہے عنایت فرمایا ہے اس میں مثل اول آپ نے ایک اصطلاح بتائی ہے تو پوچھا جا رہا ہے کہ مثل اول کا مطلب شافی وقت پہ جو اول وقت میں جو اثر پڑتے ہیں اس کو مثل اول کہتے ہیں. یعنی ہر چیز کا سایہ جب ایک گنا ہو جاتا ہے اور زوال کے سائے کے علاوہ. سورج جب بالکل سر پہ ہوتا ہے ہمارے تو اس وقت ایک سایہ بنتا ہے تو وہ سایہ اور مزید ایک سایہ وہ جو سورج کے ڈھلنے سے بنتا ہے. جیسے آپ اگر 5.5 فٹ کے ہیں تو وہ سایہ بھی 5.5 فٹ کا ہوگا تو 5.5 فٹ میں وہ آدھا فٹ ملا لیں جو زوال کے وقت تھا تو یہ مثل اول کا وقت کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. اور مفتی محمد حسین صاحب, حسان رسول صاحب کا سوال ہے, وضو میں گدی کا مسح ہے یا نہیں؟ وہ صاحب مراد شاید ان کے گردن کا مسح ہے, عام طور پر یہی پوچھا جاتا ہے. تو اس کے بارے میں روایات ہے, اگرچہ وہ ضعیف ہے لیکن متعدد روایات ہے. تو ایک مستحب کے ہونے کے لیے اتنی دلیل کافی ہے کہ احادیث بہت شدید ضعیف نہ ہو یا موضوع نہ ہو. پھر وہ احادیث چونکہ متعدد ہے تو ایک دوسرے کی تائید بھی کرتی ہے تو اس سے ایک مستحب حکم ثابت ہو جاتا ہے. لہٰذا گردن کا مسح مستحب ہے, لیکن اگر کوئی نہیں کرتا تو بھی کوئی ملامتی کی بات نہیں ہے. اور دلائل کی تفصیل کسی نے دیکھنی ہو تو مولانا عبدالحی صاحب رحمہ اللہ کا رسالہ ہے تحفۃ الطلبہ پہ تحقیق مسح الرقبہ, اور اعلیٰ السنن میں بھی کافی دلائل ہے, حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کے حدیث سے اور دوسرے حدیث بھی ہیں. تو مستحب ہے یہ گردن کا مسح. جزاکم اللہ. عثمان صاحب کا سوال ہے ریاض سے, نماز عصر قضا ہو گئی, پھر مغرب کی نماز میں بھی تاخیر ہو گئی, عشاء میں 10 منٹ باقی تھے کہ میں نے پہلے مغرب کی نماز پڑھی پھر عصر کی پڑھی, تو کیا یہ طریقہ درست ہے؟ نہیں جی, یہ درست نہیں. یہ جس شخص کی بھی 6 سے کم نماز قضا ہو تو اسی ترتیب سے اس کی ادائیگی ضروری ہے, تو ان پر لازم ہے کہ اسی ترتیب سے دوبارہ ان نمازوں کا اعادہ کرے کہ پہلے عصر پھر مغرب پھر عشاء. ٹھیک ہے جی, جزاکم اللہ. اور اگلا سوال ہے ہم سے پوچھا ہے محمد غلام مصطفیٰ صاحب نے دبئی سے. جو مثل اول کا پوچھا گیا تھا تو اس کی میں تھوڑی وضاحت کروں. یہ 3 قسم کے اوقات ہے, ایک مثل اول ہے اور دوسرا مثل ثانی ہے اور تیسری مثل ثانی کے بعد کا وقت ہے. تو مثل اول کا جو وقت ہے ظہر کے لیے خاص ہے, اور مثل اول کا مطلب یہ ہے جو مولانا طارق صاحب نے تفصیل بتائی کہ ہر چیز کا جو اصلی سایہ ہے اس کے بعد اس چیز کا سایہ ایک گنا ہو جائے, تو اس وقت میں ظہر ہی پڑی جائے گی, اس میں عصر کی گنجائش نہیں ہے. اور جو مثل ثانی کے بعد کا وقت ہے وہ عصر ہی کا وقت ہے, اور یہ جو مثل اول کے بعد اور مثل ثالث سے پہلے جو مثل ثانی کا وقت ہے تو اس میں احناف اور شوافے کا اختلاف ہے. شوافے کہتے کہ عصر کا وقت ہے, احناف کہتے کہ نہیں یہ ظہر کا وقت ہے. عصر کا وقت ان دونوں مثلوں کے گزرنے کے بعد سے شروع ہوگا. تو جو جمع کی صورت ہے, جائز صورت جو انہوں نے بتائی تو یہی ہے کہ مثل ثانی میں ہی دونوں کو جمع کیا جائے, تو احناف کے نزدیک بھی درست ہوگا. اگر مثل ثانی میں جمع ہو تو اس میں پھر احناف کے نزدیک چونکہ قول پایا جاتا ہے کہ صاحبین کا جو قول ہے احناف میں سے, تو اس پر جہاں جماعت نکلنے کی صورت ہو یا سفر کا مسئلہ ہو تو مثل ثانی میں پھر دونوں کو جمع کیا جا سکتا ہے. جی, جزاکم اللہ جی. اور مفتی احمد خان صاحب کی خدمت میں سوال ہے بنت خالد صاحبہ کا ملتان سے, ایک شخص 1 ماہ روزہ کے یعنی رمضان کے روزے پوچھ کہا ہوگا انہوں نے رکھنے کی نظر مانے, بلکہ ویسے ہی پوچھا شاید, 1 ماہ روزہ رکھنے کی نظر مانے, اس طرح کوئی سوال لکھا ہوا ہے, تو کیا مسلسل 1 ماہ روزہ رکھنا ضروری ہے یا 30 روزے کبھی بھی پورے کر لے وہ سال میں؟ سوال میں انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ آیا اس شخص نے الفاظ میں بھی یہ کہا تھا کہ میں متواتر روزے رکھوں گا یا علیحدہ رکھوں گا. بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اس نے ایسا کوئی لفظ نہیں کہا, بس صرف اس نے یہ کہا کہ 1 ماہ روزے رکھوں گا, یہ نظر اس نے مانی. تو اس میں 3 صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ اس نے نیت یہ کی ہو کہ میں پے در پے روزے یعنی متواتر روزے رکھوں گا, اس صورت میں تو اس کو متواتر روزے رکھنے ضروری ہوں گے. اور اگر اس نے یہ نیت نہ کی ہو, مثلا یہ نیت کی ہو کہ میں علیحدہ علیحدہ رکھوں گا, یا کوئی نیت ہی نہیں کی بس صرف یہی الفاظ کہے کہ 1 مہینے کے روزے رکھوں گا, تو پھر اس صورت میں یہ متواتر رکھنے ضروری نہیں ہے, علیحدہ علیحدہ بھی کر کے یہ 30 کی گنتی پوری کر سکتے ہیں. شکریہ جی. رضوان بٹ صاحب گجرات سے پوچھتے ہیں 4 تولہ سونے پر زکوٰۃ فرض ہے یا نہیں؟ اگر صرف 4 تولے سونا ہے اور کسی قسم کا مال زکوٰۃ ان کے پاس نہیں ہے
تو پھر تو زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی. لیکن اس کے علاوہ اگر ان کے پاس کوئی مال زکوٰۃ ہے, یعنی کوئی اور نقدی ہے یا چاندی ہے یا مال تجارت ہے, تو ان کی کچھ بھی مقدار اگر ہو تو وہ اس چار تولے کے سونے کے ساتھ مل کر مجموعی مالیت کو دیکھا جائے گا. اگر مجموعی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر ہو تو پھر اس صورت میں ان پر زکوٰۃ فرض ہوگی. ٹھیک. مشتاق احمد صاحب کا سوال ہے مکہ مکرمہ سے, مفتی طارق مسعود صاحب کی خدمت میں. مغرب کی نماز سے پہلے سنت ہیں لیکن حنفی لوگ اس پر عمل نہیں کرتے, اس کی کیا وجہ ہے؟ مغرب کی نماز میں تعجیل کا حکم ہے, امام کو حکم ہے کہ وہ جلدی پڑھائے. اور یہ بھی حدیث سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر تاخیر ہوتی تھی تو صحابہ دو رکعت نفل پڑھ لیتے تھے. تو حناف کے ہاں دونوں طرح کی روایتوں کو جمع کیا گیا ہے. امام کو چاہیے کہ وہ اذان ہوتے ہی نماز کی طرف جائے اور تعجیل کرے, سنتوں کا باقاعدہ موقع نہ دے. لیکن اگر امام کو کسی بھی وجہ سے تاخیر ہوتی ہے تو پھر دو رکعت پڑھی جا سکتی ہیں, وہ ثواب ہے اس میں. بعض لوگ بالکل ناجائز سمجھتے ہیں اس کو کہ امام اگر دیر سے آ رہے تو بھی وہ کہتے ہیں کہ مکروہ ہے, ایسا نہیں ہے. وہ نماز کا وقت ہے. صحابہ سے صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلے میں آنے سے پہلے پہلے صحابہ کرام ستون کی طرف دوڑتے تھے سنت دو رکعت پڑھنے کے لیے. تو یہ دوڑنا خود اس کی علامت ہے کہ ان کو معلوم تھا کہ اگر ہم نے نہیں پڑھی تو ہمیں وقت نہیں ملے گا. جبکہ عام نمازوں میں ایسا نہیں ہے کہ صحابہ کو دوڑنا پڑتا ہو. تو وہ یہ تبادرون الی السواری, ستونوں کی طرف ایک دوسرے سے پہل کرتے تھے کہ کون پہنچ جاتا ہے. تو مغرب میں چونکہ تعجیل کا حکم ہے, جلدی پڑھنے کا حکم ہے, تو فقہ حنفی میں یہ کہ امام کو چاہیے کہ وہ نماز جلدی پڑھائے. اگر کسی وجہ سے امام کو تاخیر ہوتی ہے یا کسی کے مسلک میں ہی تاخیر کی گنجائش ہے, جیسے وہاں سعودی عرب میں حنبلی فقہ ہے تو وہ لوگ 5 منٹ کا وقت دیتے ہیں, تو جب وہ دے ہی رہے ہیں وقت تو پھر ایسے موقع پہ دو رکعت پڑھنی چاہیے. ٹھیک, بہت شکریہ جی. اور مفتی محمد حسین صاحب, محمد غلام مصطفیٰ صاحب کا سوال ہے دبئی سے. فجر کے بعد سورہ یاسین, ظہر کے بعد سورہ فتح, عصر کے بعد سورہ نبا, مغرب کے بعد سورہ سجدہ اور سورہ واقعہ, اور نماز عشاء کے بعد سورہ سجدہ اور سورہ ملک پڑھنے کا کیا حکم ہے اور کیا فضیلت ہے؟ بس سورہ یاسین پڑھنے کی تو فضیلت ہے فی نفسی ہی, بلکہ ایک حدیث میں ہے کہ 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کے مترادف ہے, اس کا اتنا بڑا ثواب ہے, اس کو قرآن کا دل قرار دیا گیا ہے. لیکن فجر کے بعد اس کی تخصیص یہ کسی حدیث سے میرے خیال میں ثابت نہیں ہے. لیکن اگر کوئی اس وجہ سے کرے کہ دن کی ابتدا ہے اور اس بابرکت عمل سے ابتدا ہو تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. لیکن اس خاص وقت کو, اس کی تخصیص کو بذات خود اہم نہ سمجھا جائے کہ یہ وقت ہی اس کے لیے ضروری ہے. باقی جو انہوں نے باقی عصر کے بعد سورہ نبا, مغرب کے بعد سورہ سجدہ اور سورہ واقعہ, تو جتنی انہوں نے چیز ذکر کی اس میں صرف دو چیزیں ثابت ہے جس کے فضائل ہیں حدیث میں, کہ رات میں سورہ واقعہ پڑھی جائے, پھر رات کے کس حصے میں تو اس کی کوئی تعین نہیں ہے, تو مغرب کے بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے, عشاء کے بعد بھی, سونے سے پہلے پہلے. اور سورت ملک اور سورت سجدہ کے فضائل بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک سوتے نہیں تھے جب تک ان کی تلاوت نہ ہوتی تھی, تو یہ مطلب ہمیشہ کا معمول تھا. تو اس کا بھی سونے سے پہلے اہتمام ضروری ہے اگر کوئی کرنا چاہے تو. یہ رات ہی کا وقت اس کے لیے ضروری ہے, دن میں اس پہ عمل کرنے سے وہ سنت ادا نہیں ہوگی. باقی رات کے کسی خاص حصے کی تعین اس میں بھی نہیں ہے, بس یہ کہ سونے سے پہلے پہلے کیا جائے, تو مغرب کے بعد ہو یا عشاء کے بعد ہو. بہت شکریہ جی. اور نصر اللہ صاحب کا سوال ہے سعودی عرب سے. بدھ کے دن ناخن کاٹنے میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ میں نے سنا ہے کہ بدھ کے دن ناخن کاٹنے سے برس کا مرض ہونے کا امکان ہوتا ہے. جی, اس طرح کی ایک روایت ہے, لیکن وہ حد درجہ ضعیف ہے, بے بنیاد ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سارے دن جو ہفتے کے برابر ہیں, البتہ جمعے کے دن صفائی ستھرائی کا اہتمام اگر کیا جائے تو یہ زیادہ باعث فضیلت ہے, کیونکہ جمعے کا دن وضع ہے اس کام کے لیے. جزاکم اللہ جی. اور جمعے کے لیے جمعرات کے دن بھی کرنے کی گنجائش؟ مطلب جب جمعے کی رات شروع ہو شرعی حوالے سے تو جمعے ہی کا حصہ ہے. صحیح. مفتی احمد خان صاحب, حسن وہاب صاحب سعودی عربیہ سے پوچھتے ہیں, کیا احرام باندھتے وقت غسل میں صابن استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں. احرام حقیقت میں حج یا عمرے کی نیت سے تلبیہ پڑھنے کا نام ہے, تو اس سے پہلے جو انسان غسل کرتا ہے تو اس وقت وہ حالت احرام میں نہیں ہوتا, اس لیے اس غسل میں وہ بالکل صابن استعمال کر سکتا ہے اور خوشبودار صابن بھی استعمال کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور آخری سوال ممکنہ طور پر آج کی اس نشست کا, جعفر اقبال صاحب کا سوال ہے ہنگو سے. کنکریاں اگر جمرات کو نہ لگیں تو کیا حکم ہوگا؟ مجھے
جی لگنا ضروری نہیں ہے, جمرات سے ان کی مراد وہ ستون ہیں کہ جو اس جگہ پر قائم ہیں, تو ان ستونوں کو کنکریوں کا لگنا ضروری نہیں ہے بلکہ ان کے قریب پہنچ جانا ضروری ہے, اور قریب کی حد جو ہے یہ ہے کہ ان کے ارد گرد جو احاطہ بنا ہوا ہے تو اس احاطے کے اندر گر جائیں. تو اگر اس ستون کو نہیں لگیں لیکن اس احاطے کے اندر گر گئی ہیں تو رمی درست ہو جائے گی. جزاکم اللہ جی, اور تمام معزز مہمانان کا, تمام ناظرین و سامعین کا, آج آپ کے سوالات یقیناً بہت زیادہ تعداد میں موصول ہوئے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے کہ کل زیادہ وقت بھی ہمیں اس پر بیٹھنا پڑے, ہم آپ کے تمام سوالات کو کور کرنے کی کوشش کریں, آپ تمام حضرات کے تمام سوالات کے جوابات آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں. اور کل شب 9:05 تک امید ہے, یقین ہے کہ آپ کہیں نہیں جائیں گے, ہمارے ساتھ رہیں گے. اس وقت تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.